अटक जेल याद करेगी कि किस दलेर माँ का दलेर बेटा बब्बर शेर बन के अंदर बैठा हुआ है, और सिर्फ उसके झाड़ने के खौफ से लोग पाकिस्तान की तरफ आने का सोच भी नहीं रहे। 16 माह भाई की हुकूमत रही, लेकिन आने का हौसला नहीं पैदा हो सका। ये बात 100% सच है। तारीख गवाह है इस बात की कि तारीख ने आज तक वो किरदार याद रखे हैं कि गुलामों को याद नहीं रखती, तारीख तलवे चाटने वालों को याद नहीं रखती, तारीख टकराने वालों को याद रखती है। अता तारड़ साहब की जहनी हालत का इसी बात से अंदाज़ा लगा लें। मुझे तो ये भी शक है कि ये साहब सही दिमाग इंसान भी हैं कि नहीं है। चेहरे के ऊपर सुन्नत रसूल सजाकर इस किस्म के भोंडे मजाक मत करें, इस किस्म की घटिया हरकतें मत करें, ये मुल्क मुतहम्मिल नहीं हो सकता। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडी मलक और मैं आज आपको इस वीडियो के तवज्जुह से ये बताना चाहता हूं कि इमरान खान साहब ने इंटरनेशनल लेवल पर अपने केस लड़ने के लिए एक ऐसे वकील का इंतखाब किया है। मालून सलमान रुश्दी है, उसका भी वो केस लड़ चुका है। इसमें कितनी सदाकत है। मेरे साथ जुबैर कसाना साहब मौजूद हैं जो कि किसी भी तारफ के मुहताज नहीं है। उनका एक ऐसा डायलॉग भी मशहूर हो चुका है, उसके बारे में भी जानते हैं। लेकिन सबसे पहले इस हवाले से और इस जो वकील की जो अफवाहें फैलाई जा रही हैं इसके बारे में जानते हैं कि इसमें कितनी सदाकत है। मौलाना जफर अली खान ने कहा था कि नमाज अच्छी, रोज़ा अच्छा, हज अच्छा, ज़कात अच्छी, मगर मैं बावजूद इसके मुसलमान हो नहीं सकता कि जब तक कट न मरूं ख्वाजा यसरब की इज्जत पर, खुदा शाहिद है कामिल मेरा ईमान हो नहीं सकता। जिस शख्सियत पर ये भोंडा इल्ज़ाम एक वो डेंटोनिक की मशहूरी वाले एक आदमी ने लगाया है, भाई ये वो शख्सियत है जिसने नामूस रसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नारा अक़वाम आलम के सामने अक़वाम मुत्तहिदा में बुलंद किया। ये वो शख्सियत है जिसने सारी दुनिया को ये बताया कि तुम जो मर्ज़ी कर लो, जिस वक़्त तुम हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान के बारे में ज़ुबान दराज़ी करते हो तो हमारे दिल में दर्द होता है, और जिस वक़्त हमारे दिल में दर्द होगा उस वक़्त माहौल ऐसा हो जाएगा कि कोई बॉर्डर्स नहीं होंगे, कोई हदूदों के यूद नहीं होंगी। आप उसके ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे हैं, और किस आदमी का इल्ज़ाम लगा रहे हैं? उस मलून का। उस मलून को उसके साथ मंसूब कर रहे हैं। ये अगर आप देखें, ये वो ताना बाना है जो अनफॉर्चुनेटली जो मरियम नवाज साहबा और उनकी जो टीम है उनका ये वतीरा रहा है कि वो हमेशा ऐसी चीज़ मजहबी शर्अंगेज़ी वाली बात वो करते हैं। जिस तरह आपके सामने है कि वज़ीराबाद सानहा होने से पहले और उसके बाद भी एक पूरा प्रोपेगेंडा मुहिम चलाई गई कि जी खान साहब ने कहीं पर नाउज़ बिल्ला जो है वो इस्लाम के खिलाफ कोई चीज़ कर दी है या कोई ऐसे मामलात कर दिए हैं। अब जिस वक़्त उन्हें ये पता है कि वो अटक जेल में हैं और उनकी ज़िंदगी को वहाँ पर ख़तरात लाहक हैं, उस मौके के ऊपर जिस वक़्त इस किस्म की एक घटिया हरकत अता तारड़ साहब ने की है, तो अता तारड़ साहब को इस बात का इदराक होना चाहिए कि इमरान खान साहब एक तो नामूस रसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दाई ख़त्म नबूवत उम्मत मुसलमा के मुसलमान लीडर हैं। कोई दूसरी राय नहीं है, कोई दूसरी इसमें शक वाली बात नहीं है। लेकिन सिर्फ उनकी ज़िंदगी के साथ खिलवाड़ करने के लिए, कच्चे ज़हनों में बात डालने के लिए एक प्रोपेगेंडा और एक मनफी प्रोपेगेंडा की मुहिम का आगाज़ किया गया, जिसका हकीकत से सिरे से कोई वजूद ही नहीं है। सिरे से इसका कोई वजूद ही नहीं है। अभी थोड़ी देर पहले खान साहब के काउंसल जनाब सरदार लतीफ़ खोसा साहब, सीनियर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट, वो भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी उन्होंने इस बात का इज़हार किया है कि उनकी खान साहब से डायरेक्ट बात हुई है और खान साहब ने इस किस्म की किसी भी चीज़ को डिनाई किया है, और इस किस्म की कोई बात हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। वो भी उस शख्स के बारे में जो रियासत मदीना का दावेदार है, उस शख्स के बारे में जो मदीना की सरजमीन पर नंगे पांव चलना पसंद करता है और उसको अपना शर्फ तसव्वुर करता है। ये बड़ी भोंडी हरकत की है इन्होंने। सर, अगर आपके मुताबिक कि जी ऐसा कोई भी जो इकदाम है वो नहीं उठाया गया, तो फिर इस तरह की जो खबरें हैं वो क्यों गर्दिश कर रही हैं? ये तो देखिए, ये तो आप पूछें उनसे, मरियम नवाज साहबा से पूछें या अता तारड़ साहब से पूछें कि वो कहाँ से इस किस्म की खबरें मन घड़त लेकर आते हैं, जिससे मुल्क का, मुआशरे का और आपकी कौम का इस कड़े वक़्त में, जिस वक़्त वैसे ही मुल्क में अनारकी हुई हुई है, जिस वक़्त वैसे ही तवाइफुल मुलूकी का हाल है, आप उस वक़्त कौम में ये इंतशार फैलाना चाह रहे हैं, ये मजहबी मुनाफरत आप पैदा करना चाह रहे हैं, ये शर्अंगेज़ी आप लाना चाह रहे हैं, तो ये उनको शर्म आनी चाहिए ना। इसका हकीकत से तो खैर उनकी तो किसी बात का भी हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं होता, मरियम नवाज साहबा एंड कंपनी का। लेकिन जो मौजूदा इस वक़्त जो बात ज़ेर बहस है, भाई इस बात का तो भाई तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता। इस बात का तो
کیا کہیں اب اس کو کہ وہ عطا تارڑ صاحب نے اب اپنے چہرے پر جو ایک چیز سجائی ہوئی ہے وہ ہمارے لیے جو ہے وہ سنت رسول ہونے کی حیثیت سے اس کا احترام اور عزت واجب ہے. باقی پرواز ہے دونوں کی اسی ایک جہاں میں، کرگس کا جہاں اور ہے، شاہی کا جہاں اور. زبیر صاحب، اگر جس شخص کا آپ ذکر کر رہے ہیں عطا تارڑ صاحب کا، اگر ایسا کچھ ان کے ہاتھ نہیں لگا تو پھر یہ جو مذہبی کارڈ ہے یہ کس بنا پر یہ کھیلنا چاہ رہے ہیں اور کیوں کھیلنا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیں، ہمارے معاشرے کا ایک المیہ یہ ہے کہ یہاں پر مذہبی کارڈ بہت آسانی کے ساتھ سیل ہوتا ہے. یہاں پر مذہب کے نام کے اوپر جو بھی دکانداری آپ لگانے کی کوشش کریں گے وہ بڑی آسانی سے بک جاتی ہے، کیونکہ ہم لوگ مذہب کے بارے میں جنونی حد تک ہمارے معاشرے کے لوگ ہیں. ہم مذہب کو جنون کی حد تک اس کو کرتے ہیں، اور ہم بھی اس کو تسلیم کرتے ہیں کہ ہمارے ایمان کا یہ تقاضا ہے کہ جس وقت ہم اسلام کو اور اسلامی شاعر کو جس وقت اپنی زندگی کا لازمی حصہ نہیں بنائیں گے تب تک ہمارا ایمان کامل نہیں ہو سکتا. لیکن ایسے معاشرے میں آپ کو کسی کے اوپر الزام لگاتے ہوئے عطا تارڑ صاحب کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ وہی 295، وہی بلاسفیمی ایکٹ، وہی بلاسفیمی لاز جو اس بات پر کسی بھی انسان کے اوپر آپ جس کے اوپر الزام لگا رہے ہیں اس کے اوپر اٹریکٹ ہوں گے. آپ کے جھوٹے الزام لگانے کی صورت میں وہی چیز آپ کے اوپر بھی اٹریکٹ ہوگی. اور میں اپنی سینئر قیادت سے اور اپنے خان صاحب کے لائرز کے ساتھ اور باقی اپنی کور کمیٹی میں یہ بات رکھوں گا کہ اس بات کو ہمیں ہر لحاظ سے قانونی چارہ جوئی کرنی چاہیے اور عطا تارڑ صاحب کو ان کے منطقی انجام تک پہنچانا چاہیے. اور انہیں بھی اس بات کا بطور ایک پاکستانی کے ان سے یہ درخواست کروں گا آپ کے توسط سے کہ آپ ابھی تم طفل مکتب ہو، کہیں دل لے کے کھو دو گے. ابھی بولنا سیکھ لو بھائی، پھر اس کے بعد مائک پہ آ کے بولنا شروع کیا کریں. لوگوں کی زندگیوں کے ساتھ کھلواڑ کرنے کے لیے چہرے کے اوپر سنت رسول سجا کر اس قسم کے بھونڈے مذاق مت کریں، اس قسم کی گھٹیا حرکتیں مت کریں. یہ ملک متحمل نہیں ہو سکتا. سر مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ جو کوئٹہ میں ایک وکیل کا قتل ہوا تھا اور اس کے بعد اسی عطا تارڑ صاحب نے ایک پریس کانفرنس میں ایک الزام لگا دیا تھا کہ اس قتل کے پیچھے عمران خان صاحب کا ہاتھ ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ واقعی اس قتل کے اس میں عمران خان صاحب کا ہاتھ ہے؟ دیکھیں، عطا تارڑ صاحب ہیں یا مریم نواز صاحبہ کی جو بھی ٹیم ہے، پروپیگنڈا ٹیم، ان کے حواسوں پہ عمران خان اتنا اس وقت سوار ہے، عمران خان کا خوف اس وقت ان کو اتنا ہے کہ کوئٹہ میں ایک وکیل صاحب عبدالرزاق شار صاحب کا قتل ہوتا ہے. ان کے اندوناک قتل کی ابھی FIR درج نہیں ہوئی اور عطا تارڑ صاحب نے پریس کانفرنس کر کے بتا دیا کہ عمران خان نے اپنے گنڈے بھیجے اور گنڈوں سے جا کے اس کو عبدالرزاق شار کو قتل کروا دیا. اور بھائی میرے، وہ تو خیر چیزیں سپریم کورٹ میں سیٹل ہو گئیں. عطا تارڑ صاحب کی ذہنی حالت کا اسی بات سے اندازہ لگا لیں. مجھے تو یہ بھی شک ہے کہ یہ صاحب صحیح الدماغ انسان بھی ہیں کہ نہیں ہیں. ان کی ذہنی کیفیت کا ٹیسٹ ہونا بھی بڑا ضروری ہے عطا تارڑ صاحب کا، تاکہ یہ پتہ لگ سکے کہ یہ بار بار اس قسم کی حرکتیں جان بوجھ کے کرتے ہیں یا ان سے ہو جاتی ہیں، سرزد ہو جاتی ہیں. تو ممکن ہے اگر ان کا علاج کہیں پر ممکن ہو یا درکار ہو تو ان کو علاج فراہم کرنے کے لیے اگر ہمارے سے انہیں کوئی سروسز درکار ہوں گی ان کے علاج کے لیے، ہمارے پاس شوکت خانم ہاسپٹل بھی ہے، ہمارے پاس اور بھی ڈاکٹرز کی اچھی ٹیمیں ہیں، اور ہم پوری محنت پوری محبت کے ساتھ ان کا علاج کروانے کی کوشش کریں گے. لیکن کوشش کرتے ہیں کہ ان کے دماغ کا کوئی ٹیسٹ کروایا جائے. سر آخر میں مجھے یہ بتائیے کہ آپ ایک ڈائلاگ اور آپ کی ایک ویڈیو بڑی مشہور ہوئی تھی جس میں آپ یہ فرما رہے تھے کہ اٹک جیل بھی یاد کرے گی کہ اٹک جیل نے کسی مرد کے بچے کو قید کیا یا کسی شیر کو قید کیا. تو اس بارے میں یہ ڈائلاگ یا یہ الفاظ آپ کے ذہن میں کیسے آ گئے تھے؟ بھائی یہ دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے. دل سے نکلے تھے الفاظ اٹک جیل اسدین خان صاحب کو ملنے، بلکہ خان صاحب کو رہائی کے آرڈرز کے بعد ان کو وہاں سے لینے کے لیے گئے تھے. وہاں سے پتہ لگا کہ نہیں جناب ابھی NOCs کلیئر نہیں ہوئے ہیں خان صاحب کے. تو وہاں پر میں نے یہ بات کہی تھی اور یہ بات 100% سچ ہے. تاریخ گواہ ہے اس بات کی کہ تاریخ نے آج تک وہ کردار یاد رکھے ہیں. تاریخ غلاموں کو یاد نہیں رکھتی، تاریخ تلوے چاٹنے والوں کو یاد نہیں رکھتی، تاریخ ٹکرانے والوں کو یاد رکھتی ہے. اور یہ میں نے اس وقت بھی کہا تھا، آج بھی کہتا ہوں کہ اٹک جیل یاد کرے گی کہ کس دلیر ماں کا دلیر بیٹا ببر شیر بن کے اندر بیٹھا ہوا ہے، اور صرف اس کے دھاڑنے کے خوف سے لوگ پاکستان کی طرف آنے کا سوچ بھی نہیں رہے. 16 ماہ بھائی کی حکومت رہی لیکن آنے کا حوصلہ نہیں پیدا ہو سکا.
اور وہ شیر کا بچہ ببر شیر جو اندر بیٹھا ہوا ہے اس کو پورا ٹل لگا لیں، نہ وہ ٹوٹا ہے، نہ وہ جھکا ہے، نہ وہ بکا ہے، اور نہ ہی وہ آگے نہ ٹوٹے گا، نہ جھکے گا، نہ بکے گا انشاءاللہ تعالی۔ سر آخر میں مجھے ایک بار پھر بتا دیجیے گا کہ اب جو پی ڈی ایم سرکار ہے یا جو مخالفین ہیں عمران خان کے، انہوں نے ہر حربہ استعمال کیا، اینڈ دی اینڈ وہ مذہبی کارڈ پر آ گئے ہیں، کیا ان کا یہ والا کارڈ جو ہے وہ کامیاب ہو پائے گا کہ نہیں؟ دیکھیں، جس وقت فرعون ڈوب رہا تھا نا، تو فرعون کو آخری لمحے تک یہ یقین تھا کہ میں موسیٰ اور اس کے لشکر کو تباہ کرنے میں کامیاب ہو جاؤں گا، لیکن رب کائنات کی شان ہے، وہ قرآن پاک میں بھی بارہا فرماتا ہے کہ ایک چال وہ چلتے ہیں، ایک میں چال چلتا ہوں، اور بہترین چال چلنے والا میں ہوں۔ خان صاحب کا بھی ایمان پختہ ہے اور اللہ کی ذات کے اوپر پورا یقین اور کامل ایمان ہے، ہمارا بھی پورا یقین اور کامل ایمان ہے، یہ جتنی مرضی چالیں چل لیں، بالآخر اللہ تعالیٰ نے رحم کرنا ہے، اللہ نے کرم کرنا ہے، اور اللہ کی چلائی ہوئی چال ہی پریویل کرنی ہے، اور یہ ساری کی ساری چالیں انہی کے منہ پر اوندے منہ پڑیں گی۔